बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। कह दो कि मैं तो सिर्फ अपने परवरदिगार की इबादत करता हूँ और उसके साथ कोई शरीक नहीं मानता। मेरे प्यारे हजरात, ये हर इंसान को सोचना चाहिए। माबूद सिर्फ अकेला अल्लाह ही है मेरे दोस्तों। अगर दुनिया में कुछ भी अगर तुम्हें मांगना है, वो अपने उस पाक परवरदिगार से मांगो। उसके सामने गिड़गिड़ाओ, उसके सामने रो, जो भी करना है अपने पाक परवरदिगार के सामने करो मेरे दोस्तों। किसी भी इदारे, मुल्क या घर में दो हुक्मरान हों या फैसले चलाने वाले कई लोग हों तो वो इदारा तरक्की नहीं करता। यानी कोई भी मसला हो मेरे दोस्तों, वो तरक्की नहीं कर सकता मेरे दोस्तों। उस मुल्क का निज़ाम बिगड़ा रहता है, तुम याद देख लेना। उस जो मुल्क का निज़ाम बिगड़ा रहता है मेरे प्यारे दोस्तों, आप गौर दीजिए, गौर से फरमाइए। तो दोस्तों, अगर हमारी बातें बहुत ही अच्छी लगेंगी तो बताना कमेंट में करके, और ख़राब लगेगी फिर भी बताना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना, सपोर्ट करना दीन इस्लाम के लिए। तो दोस्तों मेरे प्यारे हजरात, उस घर में हर वक्त झगड़ा रहता है, जबकि कायनात का निजाम में कोई झगड़ा नहीं। चांद, सूरज, दिन रात सब वक्त की पाबंदी के साथ अपनी ड्यूटी सरा अंजाम दे रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों। देख लो उस पाक परवरदिगार का निजाम कैसा है। सितारे सब अपने मदार में चल रहे हैं। किसको कब उस दुनिया में आना है और कब जाना है, उन फैसलों में कोई तजाद नहीं है। मालूम हुआ कि एक ही उस कायनात का रब, मालिक और बादशाह है मेरे प्यारे दोस्तों, और उसी की हुकूमत इस कायनात पर चल रही है। उस जैसा कोई नहीं हो सकता दुनिया में मेरे दोस्तों। ये दुनिया को चलाने वाला, अगर दुनिया को कोई अपने हाथ में लेने वाला है तो उसकी गलतफहमी है दोस्तों। कितने आए हैं और कितने गए हैं ये दावा करने वाले, मगर रब का जब चाबुक ऐसे लोगों पे चलता है तो वो उनकी रूहें कांप जाती है। इसकी बर्बादी, इसकी बराबरी का कोई नहीं, इसका शरीक कोई नहीं हो सकता मेरे पाक परवरदिगार का। उसे मजबूर करने वाला कोई नहीं है। उसे किसी के मशवरे की जरूरत नहीं है, किसी वजीर की जरूरत नहीं है, और वो शहंशाह अकेला अल्लाह है मेरे प्यारे दोस्तों। और सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला वही है जो उस अकेले माबूद की इबादत करे और उसके साथ किसी को शरीक ना माने मेरे दोस्तों। मगर दुनिया में क्या चल रहा है दोस्तों, जिसके पास पैसा वही अपने आप को खुदा मानता है, नाउज़ुबिल्लाह। इस वाक़े से दोस्तों आपको एक बात याद आती है मुझे। इस वाक़े से मुराद हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या है, जिसमें बहुत सारी इबरत है कि नजात सिर्फ उन्हीं को मिली जो खुदा और उसके नबी के फरमा बरदार बने, और जिन्होंने नाफरमानी की तो फिर खुदा का कानून सख्त है। फिर अगर वो नाफरमान नबी के घर के ही लोग थे दोस्तों, ये आपको पता है हजरत नूह अलैहिस्सलाम के घर के लोग ही नाफरमान थे ज़्यादा, अगर आपको पता होगा। तो अल्लाह ताला ने मेरे दोस्तों उनको भी ना बख्शा गया। नबी के बेटे थे तो या रिश्तेदार थे तो हो, लेकिन अल्लाह का चाबुक किसी को नहीं मानता। तो जीत आखिरकार हक वालों की ही होती है,
اور باطل ہار جاتا ہے۔ اللہ نے انسان کو پیدا ہی آزمائش کے لیے کیا ہے۔ اللہ کچھ دے کر یا لے کر چھوڑ نہیں دیتا، بلکہ مسلسل دیکھ رہا ہے میرے دوستو۔ پھر جو اللہ کا بتائے ہوئے طریقوں سے ہٹتا ہے اس کے لیے عذاب تیار ہے، اور جو اطاعت کرتا ہے اس کے لیے انعام اللہ نے تیار رکھا۔ اور دیکھ لو آج تک دوستو اس دنیا میں کتنی قومیں آئی ہیں، اور اپنے پروردگار کا نام کا ذکر کرو اور سب سے الگ ہو کر پورے کے پورے اسی کے ہو رہو دوستو۔ ہر وقت اپنے پروردگار کی یاد ہو، دل بس اسی سے لگا ہو میرے پیارے دوستو۔ دنیا کے کام کاج بھی کرنے ہیں، لیکن ان مصروفیات میں بھی اللہ کو یاد کرنا ہے۔ یعنی کہ جو تم مسئلے بنا رہے ہو، دنیا میں کام کر رہے ہو، یہ نہیں کہ دنیا کا کام ہی کرنا ہے، یہ نفس چلانی ہے، مگر اللہ کو دوستو یاد کرنا ہے، جس حال میں بھی رہو اسی کی تعریفیں کرنی ہیں، اور سارے کام بھی اسی کی شریعت کے دائرے میں رہ کر کرنے ہوں گے میرے پیارے دوست۔ یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ سارا دن تسبیح لے کر مسجد میں بیٹھ جاؤ یا جنگلوں میں چلے جاؤ۔ ساری دنیا سے کٹ کر اسی کا ہو جانے کا ایک مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ تمہیں اللہ کی بات ماننی ہے، پھر کوئی تمہارا ساتھ دے یا نہ دے میرے دوستو، سب کو چھوڑ دو لیکن اللہ کے حکم کو نہ چھوڑو۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ دن رات میں کچھ وقت ایسا ضرور ہو جس میں خالص اللہ کی یاد ہو، نفلی عبادت، تہجد وغیرہ ہو، جس میں کوئی اور بندہ بیچ میں نہ ہو۔ اور تیسرا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ بس اسی کے ہو جاؤ، تمہاری نماز، تمہاری قربانی، تمہارا جینا مرنا سب اسی کے لیے ہو، یعنی لوگوں کوئی نہیں، صرف اللہ کی رضا مقصود ہو میرے پیارے دوست۔ تو میرے دوستو ان قریب ہم اس کی سونڈ پر داغ لگا دیں گے۔ سورۃ القلم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے دوستو، پچھلے لوگوں کی کہانیاں یاد کرو، جو پچھلے لوگوں کی کہانیاں سنانا دراصل ہم پر اللہ کا احسان ہے، اور یہ کوئی فضول کے قصے نہیں بلکہ پیغمبروں اور حقیقت پر مبنی لوگوں اور قوموں کے قصے اللہ تعالیٰ نے ہمیں سنائے ہیں میرے پیارے دوستو۔ یہ کوئی آسان بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے خود ہمیں یہ سب کچھ سمجھایا ہے میرے پیارے دوستو۔ ان سے تمہارے لیے کامیاب ہونا اور بھی آسان ہو جاتا ہے کہ ہمارے سامنے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جن لوگوں نے پیغمبروں کی باتیں مانی وہ کامیاب ہو گئے، اور جنہوں نے بات نہیں مانی وہ ناکام ہو گئے میرے پیارے دوست۔ تاریخ اٹھا کے دیکھ لو دوستو، وہ لوگ خسارہ میں ہی رہے ہیں۔ مثال کے طور پر آج تم دیکھ لو، فرعون آج تک نشانہ عبرت بنا ہوا ہے میرے پیارے دوستو، اور قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام اور اس کے ماننے والے پانی سے پار ہو گئے میرے پیارے دوستو، کامیاب ہو گئے۔ لیکن جو جاہل قرآن پر اعتراض کرتا ہے وہ یقیناً گھٹیا قسم کا انسان ہے۔ جو رب العالمین کی کتاب پر اعتراض کرتا ہے اس سے بڑا جلیل کون ہوگا میرے پیارے حضرات۔ ایسے شخص کی ناک کو داغ کر اس پر بدنما نشان لگا کر قیامت کے دن سب کے سامنے رسوا کیا جائے گا میرے پیارے دوستو، یہی اللہ کا فرمان ہے میرے حضرات۔ ان لوگوں کو کے گناہوں کی وجہ ہی انہیں غرق کیا گیا میرے پیارے دوستو، پھر آگ میں داخل کیا گیا، اور انہیں اللہ کو چھوڑ کر کوئی جماعتی میسر نہیں آئے۔ تو میرے پیارے دوستو، اسی دنیا میں اگر جب تک تمہیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، روح جان دی ہے،
اس وقت تک تم دوستو اپنے رب کو اپنے اللہ کو منا لو، نہیں تو وقت نکل جائے گا، پھر ڈھونڈتے رہ جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب ٹھیک کرنے کی توفیق عطا فرمایا، آمین ثم آمین۔